السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں ابوبکر بھائی؟ الحمدللہ. جی احتشام بات کر رہا ہوں, احتشام نظامی اردو نیوز انڈیا چینل سے. جی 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 بتائیے. ٹھیک ہے آپ کی؟ الحمدللہ اللہ کا کرم. جی ماشاء اللہ بہت اچھا کر رہے ہیں آپ. اور کیا چل رہا ہے آج کل مولانا کے بارے میں؟ مولانا ابھی اس میں پولیس ریمانڈ پر ہیں. جی جی. اور کورٹ سے ان کو اے ٹی ایس کو سخت احکامات جو ہے وہ دلوائے جا چکے ہیں. اس میں آرڈر میں کہ کسی طرح سے ان کو پریشان نہیں کیا جائے گا, کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے ان کو, میڈیکل کا اور ان کی ایج کا خیال رکھا جائے گا. اچھا پولیس ریمانڈ میں تو بڑی اذیتیں پہنچائی جاتی ہیں. نہیں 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 نہیں, مولانا کو ابھی تک کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہے. اور ان کو ان کے عزت اور ان کے مرتبے اور ان کے وقار کا پورا پاس و لحاظ رکھا گیا ہے. اور اے ٹی ایس کو بھی یہ معلوم ہے کہ مولانا مطلب وہ پہلے کے زمانے میں یہ چھوٹے موٹے جو وہ ہوتے ہیں نا چور, اور ان سب کو وہ ٹارچر کیا جاتا ہے. جی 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 ہاں یہی ڈر ہے کہ پولیس نہیں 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 مولانا نہیں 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 وہ کانسیپٹ جو ہے نا وہ الگ ہوتا ہے بھائی. چیدمبرم جیل گئے یا وہ پولیس ریمانڈ پہ گئے تو آپ کو کیا لگتا ہے چیدمبرم کا ٹارچر کیا ہوگا؟ جی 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 جی. تو مولانا کا ہر طرح سے خیال ہے, مولانا سے بار بار میں نے پوچھا. اللہ خود سرکاری جو اے ٹی ایس کے وکیل تھے اور اے ٹی ایس کے افسران تھے ان سب نے مجھ سے کہا کہ بہت آرام سے ہیں, کوئی پریشانی نہیں ہے, کسی طرح سے کوئی تکلیف ہم ان کو نہیں ہونے دیں گے. ایون کی ان کے گھٹنے میں پریشانی ہے اس لیے ان کو بیٹھنے کے لیے کرسی وغیرہ ان ساری چیزوں کا اے ٹی ایس نے باقاعدہ انتظام کیا تھا. اچھا تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں اس پہ. چلو خیر, اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ فرمائے. ویسے کیا ہے کیا آج سے آگے کہ آگے کیا کارروائی ہو, کیا چلے؟ اب دیکھتے ہیں, چارج شیٹ تو ابھی آئی نہیں ہے. بہت سے لوگ اب اصل میں مسئلہ یہ ہے نا کہ بہت سے لوگ کچھ بھی لکھ دے رہے ہیں. جی جی. اب ایک بڑے عالم دین کی طرف سے میں نے آج صبح فیس بک پہ ایک اسٹیٹمنٹ دیکھا, چارج شیٹ آ گئی ہے اور چارج شیٹ میں کوئی الزام نہیں. اچھا تو مطلب چارج شیٹ تو نہیں آ سکتی ہے دو دن کے اندر؟ نہیں آ سکتی ہے اور نہ آئی ہے. جی جی جی. تو اس طرح کی چیزیں بہت سی وہ ہے. جی چلو خیر, اللہ تعالیٰ ویسے آپ محنت کر رہے ہیں ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کی اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مولانا کی خدمت کرنے کا موقع دیں. آمین آمین. ہمارے خدمات کو قبول کریں, کوششوں کو کامیاب کریں. جی انشاءاللہ انشاءاللہ. آپ بھی دعا کریے. انشاءاللہ انشاءاللہ. آپ دعا بھی کریں گے, کوشش بھی کریں گے. جی انشاءاللہ انشاءاللہ. ہم سب لوگ دعا کر رہے ہیں اور تمام پوری امت دعا کر رہی ہے حضرت کے لیے. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.